अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड यूके। क्या हाल चाल है आप सबका? आपसे मेरी मुलाकात आई थिंक एक हफ्ते बाद हुई है, लेकिन आप देख रहे हैं कि मैं बिल्कुल खुशबाश और बिल्कुल ठीक हूँ। यहाँ तक कि लंदन में जो है वो हमारा कर्फ्यू शुरू हो चुका है और हम लोग मेरे ख्याल से 2 हफ्ते तक अब स्ट्रिक्ट कर्फ्यू में रहेंगे। लेकिन कोई बात नहीं, चले अच्छा है, थोड़ा सा कोरोना वायरस कम हो जाएगा। वैसे भी ये हम लोग को बड़ा शौक है बाहर निकलने का। पाकिस्तान का क्या हाल चाल है और पाकिस्तान में कोरोना वायरस का क्या हाल चाल है? आज जो हमारे साथ गेस्ट है वो है इरम मसूद। इरम मसूद है कॉमनवेल्थ एडवाइजर, मार्केटिंग एंड बिजनेस कंसल्टेंट एंड ऑल्सो मेंटर, और जिन्होंने जो मेरी भी मेंटर है और उन्होंने काफी मेरी हेल्प की थी पाकिस्तान में मीडिया में। तो आइए मिलते हैं इरम मसूद से। अस्सलाम वालेकुम इरम मसूद। वालेकुम अस्सलाम लैला खालिद, इतना मेरा नाम पूरा लिया, अच्छा तो मुझे लग रहा है कि मैं खड़ी हो जाऊं तुम्हें सलाम करने के लिए। आपको पता क्या है कि हाल मैं है? आपकी थैंक काफी यू। बिल्कुल ठीक हूँ, मैं आपकी काफी इज्जत करती हूँ क्योंकि आप जो है वो मेरी मेंटर भी है पाकिस्तान में और मेरी काफी आपने मदद की थी मीडिया टीवी में आगे बढ़ने में, जो कि मुझे हमेशा याद रहेगा। अच्छा भाई, सबसे पहले तो मैं ये बताती चलूं कि इरम आप खुद ही बता दें कि भाई आपकी आज तस्वीर हमें आपकी शक्ल नजर क्यों नहीं आ रही है? भाई तुमने एक तो पहली बात ये कि काफी इज्जत क्या होता है, मतलब आदमी इज्जत करे तो पूरी करे, ये काफी और बीच और मिडिल और ये क्या था? भाई आपको अच्छा, पता है कि जो मेरी तीसरी। उर्दू है वो खराब है थोड़ी सी। हाँ, मुझे बहुत कुछ पता है क्या क्या खराब है, लेकिन मुझे ये भी पता है कि अभी हम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ पाकिस्तान में बैठे हैं, तो यहाँ कभी भी पानी बिजली का आपको एकदम से पता चलता है कि नहीं है। तो अभी आप लोगों से मैं बहुत माजरत ख्वाह हूँ कि हमारे पास इस वक्त जरा कुछ इंटरनेट की भी दुश्वारी है, और आप लोग बस ऐसे ही समझें कि बस मैं कहीं चांद वांद से कोई रेडियो का शो कर रही हूँ, बस ऐसे ही लगता है कि इसी बस तरह ठीक के है, हम कुछ ये हालात हैं। समझेंगे कि आप जो है वो प्रोबेबली कोई नया स्टार आया है जो कि हाँ। नासा ने फाउंड किया है। एनीवे इरम, चले आप अपने बारे में थोड़ा सा बताएं। कॉमनवेल्थ एडवाइजर, बिजनेस एंड मार्केटिंग कंसल्टेंट, इतने सारे माशाल्लाह आपके टैलेंट है। लेट्स टॉक अबाउट दिस। बस फिर भी मुझे कभी पाकिस्तान टैलेंट शो में ना, पाकिस्तान गॉट टैलेंट में कभी हिस्सा नहीं मिला। उन्होंने कहा आप में कोई ना कोई चीज की कमी है, तो फिर खैर नहीं होता। बट सबसे पहले तो मैं लंदन इल्मी सिटी, लैला, आपकी पूरी टीम का बहुत आई वुड लाइक टू से थैंक यू और बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे बुलाया। लैला तो सब सेलिब्रिटीज को बुलाती है, तो खैर मैं भी इसने कहा कि आप करें, और मैं ये शो सिर्फ लैला ही के लिए कर रही हूँ। अदरवाइज इस वक्त मेरे लिए तो मैंने जैसे बताया कि मुझे सिर्फ लोगों को आगे लाना है जो कि अब डिजर्विंग है, चाहे वो यूथ एम्पावरमेंट के हवाले से हो या वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से। Leila has been a wonderful, person in my life. I've known her for ages. अगर हमने ये बताया कि कितने साल से जानते हैं तो दोनों की उम्रें पता चल जाएंगी, और मैं तो वैसे भी नजर नहीं आ रही, तो क्या पता मैं सिर्फ 26 साल की हूँ, तो इसलिए। बट यस, कॉमनवेल्थ ऑब्वियसली इज अ वेरी बिग प्लेटफॉर्म, और जहां जाहिर है क्योंकि एक गेस्ट के हवाले से मुझे बताना है कि ये क्यों टाइटल्स मेरे साथ हैं। मार्केटिंग एंड बिजनेस कंसल्टेंसी का ये है कि पाकिस्तान आके देखा कि अपना काम करना या अपने से जो रिलेटिव काम करना बहुत फायदेमंद है। पाकिस्तान गॉट एन एक्सट्रीम पूल ऑफ टैलेंटेड पीपल अराउंड। क्या कहते हैं, हमें सिर्फ यही देखना है कि हाउ कैन वी, हर मुल्क के अपने फायदे नुकसान होते हैं, और आई थिंक मैं भी एक ब्रिटिश नेशनल हूँ। लंदन से ही मेरा और लैला का ताल्लुक हुआ। मेरा भी बहुत स्ट्रॉन्ग एक्सपीरियंस भी नहीं बताऊंगी, फिर उम्र का पता चल जाएगा, तो इसलिए मैं सिर्फ यही कहूंगी कि बहुत सालों से मीडिया से एक वाबस्तगी रही है, और उसी को लेते हुए ऐसे काफी लोगों से दोस्ती है जिनको पाकिस्तान में वापस आके काम करने में बहुत बहुत तकलीफ हुई। और जाहिर है क्योंकि कहीं भी आप जब जाते हैं तो आपको उसी माहौल को और उसी चीजों को देख के अपना काम डिफाइन करना होता है। जब मैं यहाँ आई तो मुझे सबसे ज्यादा चीज जो यहाँ exciting and fascinating and plus the most impressive thing in Pakistan is the youth. Pakistan की जो youth population है, which is almost 58% of people under the age of 30, is a massive, the 5th largest in the world. तो बहुत काम किया जा सकता है, बहुत उस हवाले से यहाँ की औरतों को जिस तरह आप सिर्फ टीवी ड्रामों में देखते हैं वो बिल्कुल वैसी ही नहीं होती, उससे बहुत बरक्स, बहुत मुख्तलिफ हैं, और बहुत काम कर रही हैं, बहुत अच्छा काम कर रही हैं। हमारा मेरा एक इंक्यूबेशन है पाइन, उसमें हम सब वुमेन एम्पावरमेंट पे बहुत काम करते हैं।
اور لیلا بھی اس کی فرینڈز آف پائن میں ہیں اور بہت پائن کو سپورٹ بھی کرتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ چاہے آپ لندن میں رہیں, چاہے کسی بھی دنیا کے کونے میں رہیں, جو آپ میں تھوڑا سا پاکستانی ہوتا ہے وہ ہمیشہ زندہ رہتا ہے. بالکل آپ نے صحیح بات بولی. اچھا ارم, ابھی آپ کہہ رہی تھی کہ پاکستان میں جو ہے جو ڈراموں میں خواتین دکھائی جاتی ہے, خواتین ویسی نہیں ہے پاکستان میں, بیکاز پاکستان کی جو خواتین ہیں وہ ایک سے بڑھ کر ایک ہے, کام میں آگے ہے, اکنامی کو سپورٹ کر رہی ہے, کنٹریبیوشن کر رہی ہے. تو ہمارا جو میڈیا ہے وہ نیگیٹو رول کیوں دکھایا جاتا ہے پھر عورت اور خواتین کے بارے میں؟ یہ کیا ہماری قوم کو پسند ہے خواتین کا نیگیٹو رول, یا پازیٹیوٹی دیکھنا پسند کرتے ہیں؟ نیگیٹو رول بھی ہے لیلا, بٹ آئی تھنک اٹس مور آف دی کہ عورت کو ہمیشہ کمزور اور لاچار دکھا کے آپ کی ریٹنگز بھی بڑھتی ہیں, آپ کے جو کنزیومر مارکیٹنگ ہے, جو پروڈکٹس ہیں, جو ایڈورٹائزرز ہیں, وہ ایز اے پروڈکٹ. سو فیمیل از اے ویری صحیح. سیلیبل پروڈکٹ ان اینی کیپیسٹی, may it be off screen or on screen. So that is how we need to define. In terms of negativity, I think content check نہیں ہے اس لیے, ورنہ آپ یہ دیکھیے کہ پازیٹیوٹی بھی ہے, ایسی بات نہیں ہے. اب آپ بہت سے ایسی ملک ہیں, چاہے ہماری نیبرنگ کنٹریز ہوں, اور ہر کنٹری کے اوپر ایک کمپلائنس ہوتا ہے. ہماری تو کوئی کانٹینٹ پالیسی ہی نہیں ہے, تو اس لیے ہمیں یہ صحیح. بہت مسئلہ ہوتا ہے. جب دل چاہتا ہے, ہمارے یہاں صرف ایک ہی پالیسی ہے, صبح اٹھو بین کرو, شام میں جاؤ شان کرو, بس بین, اور یہ بیچ کی کوئی چیز نہیں ہوتی ہے, سو اس لیے بھی جب آپ کی کوئی کمپلائنس اور ریگولیشن نہیں ہے جی. تو وہ بہت ایک مختلف اس کا پہلو ہے, اس لیے. چلے سے. اچھا ارم, کامن ویلتھ ایڈوائزر, مارکیٹنگ اینڈ آئی تھنک مارکیٹنگ اینڈ بزنس کنسلٹنٹ, تو اس میں آپ کا کیا رول ہے؟ آر یو فری لانس اور؟ کامن ویلتھ نہیں, کامن ویلتھ تو ظاہر ہے اٹس این جی او, اٹس این آرگنائزیشن which funds. کامن ویلتھ کے اب ساتھ مجھے آلموسٹ اب 7واں سال ہے ماشاء اللہ ایز اے ایڈوائزر اینڈ فوکل پرسن فار پاکستان کے حوالے سے میں سارا بہت کام دیکھتی ہوں, صرف وومن امپاورمنٹ کے لحاظ سے نہیں بلکہ یوتھ بھی, اور اس میں آپ کے سائبر کو بھی دیکھتے ہیں, بزنس اینڈ ٹریڈ انویسٹمنٹس کو بھی دیکھتے ہیں, تو کافی پہلو ہے. اور پاکستان ہیز بین ویری ایکٹیو کامن ویلتھ میں, بہت سپورٹ بھی کرتا ہے, کامن ویلتھ بھی پاکستان کو بہت سپورٹ کرتی ہے. کرونا کے حوالے سے ظاہر ہے بہت سے سارے ہی دنیا اتنی افیکٹ ہوئی, لیکن آئی تھنک کامن ویلتھ کے جتنے ایونٹس تھے اور جتنے بھی اور ایونٹس تھے وہ بھی افیکٹ ہوئے. تو کانفرنسز میں پاکستان کی بڑی پیشم پیش ہوتے ہیں, دے ہیو آؤٹ فرنٹ, صحیح. دے فرنٹ لائنرز, صحیح. بڑا کام کرتے ہیں. اور صحیح. کامن ویلتھ ظاہر ہے ایک سرٹن کیپیسٹی میں آپ کو بہت ایجوکیٹ کرتا ہے, تو کوئی بھی فورم اگر ایسا ہو اور آپ کو ایجوکیٹ کرتا ہو تو آئی تھنک اس لحاظ سے بہت اچھی بات ہے. یہ بالکل آپ نے حوالہ ہے. صحیح بزنس بولا. اینڈ مارکیٹنگ جی. کنسلٹنٹس کچھ میرے پرائیویٹ کلائنٹس بھی ہیں, اسی طرح کام کرتے ہیں. بٹ اب یہی ہے کہ اب تو دنیا میں ایسے کام کرتے ہیں کہ ہر روز جب آپ صبح اٹھتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کو ایک نیا کوئی کام کرنا ہے. سو آئی تھنک it's a very progressive life. It's a very there is a lot of learning in place. اگر ایک جیسی زندگی ہو تو وہ عموماً زندگی پھر بور ہو جاتی ہے. تو life has to be unpredictable. Every day you wake up to a new day. That's how it is. بالکل آپ نے صحیح بولا ہے. لائک ان انگلش, go with the flow with your life. Never, I believe that you should not make any future plan because you have to go with the flow کہ بھائی آج کیا دن ہے, آج میں نے کیا کرنا ہے, کل کیسا ہوگا. لوگ بیٹھ کے فیوچر پلان کرتے ہیں اور پھر ان کو ڈس اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے جب وہ کامیاب نہیں ہوتے ہیں. اچھا ارم, مارکیٹنگ اینڈ بزنس کنسلٹنٹ, آپ کہتی ہیں کہ آپ کے پرائیویٹ اس میں کلائنٹ ہے, so do you have celebrities as well in this consultancy? سیلیبریٹیز تو جو دوست ہیں, تم بھی تو ایک سیلیبریٹی ہو تو وہ بھی ایک دوست, بٹ اب میں بالکل for the celebrity last نہیں 2 ہوں, میں years I don't do any celebrities. I think social media itself is very good and most of the clients or celebrities would do it themselves. But private clients mein, yes, I do. کوئی نیا soft business launch ہوتا ہے یا کوئی middle SMEs, small medium enterprises ہوتے ہیں, ان کو ہم سپورٹ کرتے ہیں بیکاز ان کے پاس اتنا کم بجٹ ہوتا ہے. تو جو بڑے بڑے مجھ سے میں تو بہت ہی لائک معمولی سی بزنس کنسلٹنٹ ہوں, لیکن جو مجھ سے زیادہ اس فیلڈ میں ایکسپیرینس ہیں اور پاکستان مارکیٹ کو بیسکلی رول کرتے ہیں, وہ اتنا چارج کرتے ہیں کہ اسٹارٹ اپس کو موقع نہیں ملتا. اور میرا خیال ہے
the future is in small businesses. Future of works is defined very clearly in the future of businesses. तो वो चीजें देखने वाली हैं कि हम उन businesses को, तो उनकी consultancy अगर मुझे 2 रुपया कम भी मिलता है तो I don't mind doing it. हाँ, बिल्कुल सही. अच्छा इरम, मैं आपकी तो हर उस माशाल्लाह नए business को support करती हूँ. हाँ, और हर उस business को काम करना चाहती हूँ जो नए हैं. बस ये मुझे पता बिल्कुल. है. अच्छा इरम, आपने कराची में मैंने आज से जब मुलाकात हुई थी तो आप माशाल्लाह यू गिव लेक्चर्स इन द कॉलेजेस अबाउट द एडवर्टाइजिंग कैसे होनी चाहिए, मार्केटिंग कैसे होनी चाहिए प्रोडक्ट की. अभी आप देखें हमारे जो यंग जनरेशन और यंग को भी छोड़ के हमारे जो दूसरे लोग हैं वो भी बिजनेस, छोटे छोटे बिजनेस खोल रहे हैं. उनके बारे में आप उनको क्या एडवाइस देगी कि मार्केटिंग कैसे होनी चाहिए एक प्रोडक्ट की. लैला, वो तो फिर प्रोडक्ट वेरिएशंस तो डिफरेंट सॉर्ट्स की होती है ना. अभी आजकल सब लोग चाहते हैं, और कोरोना ने तो जाहिर यही बता दिया कि जिंदगी में अगर आपको कुछ करना है, आपको कुछ आए ना आए, लेकिन फेसबुक पे आपको हर रोज एक तस्वीर अपलोड करनी चाहिए, और आपकी शक्ल कैसे भी हो, पावे कैसी भी हो, लेकिन सुबह उठ के आपको कतरीना ही जैसा लगना है. तो बस वो कोई मसला नहीं है. तो इसी तरह मेरा ख्याल है कि आपकी जो प्रोडक्ट वैल्यू है या मार्केटिंग या एडवर्टाइजिंग के हवाले से, जैसे मैंने कहा, इट्स रिलेटेड टू माय कंसल्टेंसी, कि अगर आप एडवर्टाइजिंग कर रहे हैं तो पहले आपसे जो सबसे जरूरी चीज, आप प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं, पहले ये देखिए कि आया उस प्रोडक्ट की जरूरत भी है मार्केट में. अभी तो इतने प्रोडक्ट्स हैं, और फिर प्राइस कंपटीशन बहुत है. फिर हर आदमी जो है वो कहता है कि अगर वो 2 रुपए भी खर्च कर रहा है या 2000 रुपए भी खर्च कर रहा है तो उसको सर्विस वैसी ही मिलनी चाहिए. सो आई थिंक 3-4 चीजों को सामने रखते हुए, कीपिंग इन माइंड दैट योर प्रोडक्ट quality, quantity, and above all, the price has to be the main factor out here. Because today we are living in a world जहाँ पर price जो है ना is the most important factor. कि लोगों को अगर समझ में आती है तो 400 रुपए की चीज भी लेंगे, और समझ में नहीं आती है तो 40 रुपए की चीज भी नहीं लेंगे. So I think that is something one has to look into it. Advertising, आधे से ज्यादा लोग अब आपका ये शो होता है, आप इसको इतनी सोशल मीडिया पे प्रमोट करती हैं, हर जगह करती हैं, तो एक एडवर्टाइजिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हो जाता है. हाँ, आप इसमें पैसा लगा देती हैं तो वो मार्केटिंग पर्सपेक्टिव आ जाता है. तो इन दोनों चीज, अब when you give lectures, when I give lectures, I always say that advertising is who we are and marketing is what we do. Simple definition of between the two. So I think that is something which people have to understand. जब मैंने पहले भी कहा कि आप जहाँ भी पढ़ाते हैं या पाकिस्तान में जो भी काम करते हैं, यहाँ पर जो यूथ है वो बहुत ब्रिलियंट है. अगर उनको सेंस ऑफ डायरेक्शन, और इस मुल्क में जो नेसेसिटीज हैं, जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ पाकिस्तान में अगर आपको प्रॉपर नेसेसिटीज मिल जाएं, तो फिर तो इससे बेहतरीन मुल्क पूरी दुनिया में कोई नहीं है. बिल्कुल आपने सही बोला. आई लव द वे जिस तरह बोल रही यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ पाकिस्तान. जबरदस्त. जी, हमारा फेडरल कैपिटल, हमारे पास व्हाइट हाउस तो नहीं है, लेकिन हमारे पास भी प्रेसिडेंसी भी व्हाइट हाउस ही जैसा है. अब अल्लाह बेहतर जानता है कि उसके अंदर कौन सा ट्रम्प है. आजकल तो मुझे लगता है सिर्फ हुक्म का एक ही चल रहा है हमारे यहाँ, बस यही चलता है. हाँ. अच्छा इरम, आपने यूके में इतना टाइम गुजारा माशाल्लाह, तो अपना थोड़े बारे में बताएं. आप यूके में हाउ डिड यू स्टार्ट, मीडिया, टीवी, मार्केटिंग. मैं लोगों को बताती चलूँ, व्यूवर्स को, ये जो है इनकी शक्ल नजर नहीं आ रही है, मगर ये जो कह रही कि मैं मामूली सी पर्सन हूँ, ये बिल्कुल मामूली सी पर्सन नहीं है, ये काफी फेमस है. और इनकी मार्केटिंग एंड बिजनेस कंसल्टेंसी इज 10 out of 10. इन्होंने यूके से पढ़ा है और ये काफी स्ट्रिक्ट भी है. तो चले इरम, अब आप बताएं. अब मैं ज्यादा नहीं बताऊंगी. अच्छा, मैंने तुम्हें इसके तो हाँ नहीं पड़ेगी तो 10 out of 10 इसलिए दिए थे क्योंकि मैंने लैला को 100 पाउंड दिए थे ये सब कहने के लिए, तो वो तो इसने कह दिया. अब इसके बाद ये कुछ और कहेगी तो और फिर बढ़ता जाएगा रेट. बट नहीं, लैला हैज ऑलवेज बीन काइंड, लैला हैज बीन फैमिली. मैं तो बहुत कुछ करती नहीं हूँ. अभी मैं तो हर वक्त सेशंस मना कर देती हूँ, लेकिन ये पता नहीं कोई ऐसा था. इससे पहले जब हो रहा था तो मैं ट्रैफिक में 45 मिनट्स फंस गई तो घर नहीं पहुंच सकी. बट लंदन, हाँ, मतलब लंदन से अभी भी मैं लाइक कोरोना से पहले जो लास्ट में फ्लाइट थी वो लंदन ही की थी, और इंशाल्लाह अभी नेक्स्ट मंथ आ रही हूँ फिर. तो लंदन, आई डोंट नो, लंदन विल ऑलवेज बी माय फर्स्ट लव. आई एक्चुअली 20 साल गुजार दिए, इतना पढ़ा,
کڑو کر سب کر کے لیلا جیسے لوگوں کو سدھارا اور پھر کتنا کام کیا بٹ کیا کہتے ہیں ایک انسپریشن جو ہوتی ہے نا, جو بھی سن رہا ہے, آپ لوگ مجھے اس لیے نہیں دیکھ پا رہے اس وقت کہ اچھا یہ نہ دیکھیں, لیکن فی الحال یہ ہے کہ جو جیسے لیلا نے کہا کیا سیکھا کیا کیا, میں آپ کو بتاتی ہوں. میں نے ہر اپنے دوست لندن سے یا ہر جاننے والے یا کام کرنے والے سے ہر چیز ایک نئی اور اچھی سیکھی. میں آپ کو بتاتی ہوں لیلا سے میں نے یہ سیکھا کہ آدمی کے پڑھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی اور سیکھنے کی. میں نے لیلا کو ایک کریٹو آرٹسٹ سے لے کے ایک ڈینٹسٹ اسسٹنٹ تک پڑھتے ہوئے دیکھا, اور میں ہر روز سوچتی تھی کہ یہ مجھے ہر روز ایک نئی چیز سکھاتی ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ انسپریشن ہوتی ہے جو آپ کسی سے بھی لے سکتے ہیں. اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم کسی سیلیبریٹی کو یا پرسنالٹی کو آئیکن بنائیں, صرف ارد گرد دیکھنے کی دیر ہوتی ہے کہ آپ کے پاس کیسے لوگ ہیں. اور جب آپ کو سب ان 5-6 لوگ جو آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں نا, ان میں سے ایک اچھی چیز اٹھا لے تو آپ سے تو بہترین انسان دنیا میں کوئی نہیں ہے. تو بس یہی ہوتا ہے. اور میں تو ویسے بھی کبھی, یہ تو لیلا پھر بتائے گی اس لیے کہ اس کے میں نے اس کو پھر 50 پاؤنڈ دیے, کہ میں تو ویسے بھی کسی میں نیگیٹیوٹی نہیں دیکھتی, یہ آپ کو یہ بتا دے گی. میں کبھی کسی میں یہ نہیں دیکھتی کہ کس میں کیا برائی ہے کیا یہ ہے. بس جو میں کسی کے لیے, میرے نظریے میں ہر وہ انسان سکسیسفل ہے. میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں کہ اگر آپ اپنے لیے کچھ کر سکتے ہیں تو ہی آپ کسی اور کے لیے کچھ کر سکتے ہیں. تو یہی آپ لوگوں کو سب کو ہونا چاہیے. اور آج جہاں یہ لیلا نے کبھی ہمت نہیں ہاری, یہ بھلا بتائیں یہ شو کرنے شروع ہو گئے, کل پتا چلے گا کہ یہ پتہ نہیں کسی پلانٹ آف بی پہ جا کے مجھ سے کہے گی مجھے شو کرنا, آپ گیسٹ آئیں گی, تو سوچیں اب کیا ہوگا. تو بس یہی ہے کہ زندگی میں اگر کسی سے آپ کچھ سیکھنا چاہتے ہیں تو اس کی وہ اچھی چیز اٹھا لیں, تو آپ میں جو کوئی کمی ہوتی ہے وہ خود بخود پور ہو جاتی ہے, خود بخود بھر جاتی ہے. بالکل آپ نے صحیح زبردست بات بولی ہے, اس لیے کہ کافی میں نے نوٹ کیا ہے کہ پاکستان میں جو سیلیبریٹیز ہوتے ہیں, جب ہائی کلاس کے لوگ ہوتے ہیں, چاہے وہ نکمے ہی کیوں نہ ہو, لیکن لوگ انہیں فالو کرتے ہیں. مگر اگر آپ اپنے ارد گرد دیکھیں تو آپ کو 5-star people, intelligent people around you, so you can pick up like something from them as well in order to improve yourself. اچھا ارم, بالکل بالکل صحیح کہہ پاکستان میں رہی ہیں. ماشاءاللہ میں نے آپ کو کافی دیکھا ہے ہارڈ ورکنگ کرتے ہوئے. بزنس پلانز, میرے سے یہ الفاظ نہیں بولا جاتا ہے, بزنس اسٹریٹجی, ہمیشہ میں اس پہ گھبرا جاتی ہوں. اور اسٹریٹجی, لندن میں ہاں اسٹریٹجی, تو لندن میں رہ کے بھی اگر ہاں میں کبھی کہہ جاؤں نا دیا انگریزوں میں, تو وہ یہ کہتے ہیں لیلا کم آن لیٹس سے دیٹ ورڈ. اینی وے, تو ہاں ہمارے جو جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ بس کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے بزنس کرنا ہے وداؤٹ اینی پلاننگ, وداؤٹ اینی ایلیمنٹ آف بلٹ پوائنٹس. تو وہ لوگ کہتے ہیں ہم نے یہ بزنس کرنا ہے. اس کے بارے میں آپ کیا ایڈوائس دے گی جو ہمارے ویورز اس کو دیکھ رہے ہیں کہ بزنس پلان کیسے ہونا چاہیے؟ دیکھو لیلا, کوئی بزنس پلان جو ہے بزنس سسٹینیبل ہی نہیں ہو سکتا. اگر پلان لکھ نہیں سکتے تو آپ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ایک اپنے دماغ میں, مائنڈ سیٹ میں اس کو فارمولیشن کی ضرورت ہوتی ہے کہ جی مجھے 3 مہینے میں یہ کرنا ہے. آپ آدھے سے زیادہ بزنس ماڈلز اس لیے فیل ہوتے ہیں کیونکہ ان کے فائنینشیل پروجیکشن صحیح نہیں ہوتے. تو اگر آپ پاکستان میں یہ دیکھیے, پاکستان میں کیا پوری دنیا میں آپ کہیں بھی بزنس شروع کرتے ہیں, اگر آپ نے اپنی کاسٹ کو بڑھا کے آپ نے یہ کہا کہ جی میں اس کو یہ پیسے دوں گا, میں اپنے آفس کو یہ سب کریے, بٹ کاسٹ ہیز ٹو بی ڈاؤن ان آرڈر ٹو میک پروفٹ. یور کاسٹ ہیز ٹو بی لوور دین یور پروفٹس. سو اس طرح آپ فائدہ آپ کو ہو سکتا ہے, ورنہ کوئی بزنس پلان کبھی بھی سسٹینیبل نہیں ہو سکتا اگر آپ اس کو آگے جا کے سسٹین نہ کر سکیں. پیسہ خرچ کرنا اور پیسہ بنانا بہت الگ الگ چیزیں ہیں. بالکل آپ نے صحیح بولا. آپ جتنا, ویسے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اب میں نے اتنا خرچہ کیا ہے تو میں 5 روپے اگر میں نے خرچ کیے تو مجھے 15 روپے چاہیے. اچھا ارم, ایسے نہیں ہوتا. اچھا چلے آپ کو زیادہ پتا ہوگا بزنس پلان کے بارے میں. یو آر رائٹ, انسان کو ہمیشہ ایک ذہن میں ڈیڈ لائن رکھنی چاہیے کہ میں نے 6 مہینے کے بالکل, اندر ٹائم یہ لائن سے کرنا ہے. بغیر دنیا میں کوئی کام نہیں کر سکتا. بالکل صحیح. جس طرح میں کرتی ہوں, میں نے 1 سال میں سوچا تھا کہ میں آئی ول ڈو لندن اسکول آف جرنلزم, میں نے یہاں ٹریننگ کرنی ہے, مجھے یہ کرنا ہے. الحمدللہ ایوری تھنگ از گوئنگ ویری ویل.
اس لیے کہ میں نے کچھ آپ سے بھی سیکھا ہے, ڈانٹے کھا کھا کے کہ ٹرائی ٹو سوٹ یور سیلف. آپ اپنی زندگی میں ایک پرنسپل لے کے آؤ, ایک پرنسپل کی طرح رہو کہ میں نے آج یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے. انہوں نے مجھے بہت ڈانٹا ہے پاکستان میں, ورنہ میں آگے نہیں بڑھتی اگر ان کی ڈانٹ نہ پڑتی. ارم, اگر ہمارے آڈینس آپ سے کچھ چلے کوشچن کرنا چاہے بالکل مارکیٹنگ بالکل, کے آئی ایم بارے اوپن ٹو میں, کوسچنز. اور ہاں بالکل. مارکیٹنگ کے بارے میں, بزنس کے بارے میں, اینڈ آلسو کسی بھی حوالے, آئی ایم اوپن ٹو کوسچنز. اچھا, ابھی ہمارے کتنے آڈینس ہیں جو سب دیکھ رہے ہوں گے, ان کی بھی کافی یعنی کہ خواہشات ہے کہ وہ بھی آگے بڑھے. تو انٹرپرینور, what is all about entrepreneur? کیونکہ میں آپ کے پائن یہ کمیونٹی میں دیکھتی ہوں, آپ ہر روز انٹروڈکشن کروا رہی ہے ماشاء اللہ نئے نئے ٹیلنٹ کو. اگر کسی نے جوائن دیکھیے کرنا لیلا, ہو پائن کمیونٹی, ابھی تو وہ تو آپ ہماری ویب سائٹ پہ بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں. تھینک یو فار مینشننگ پائن لیلا. دیکھو ابھی جو, اگر جیسے میں نے کہا کہ نوکریاں کتنی آپ دے سکتے ہیں, تو اس سے بہتر ہے کہ آپ, اب تم بھی اپنا شو کرتی ہو, بہت سی ایسے جن کو ہم یوز کرتے ہیں. جیسے ہمارے پاس ابھی جھاڑو پوچھا .com ہے, ویری ینگ اسٹارٹ اپ, ویری نائس, ہی ڈز امیزنگلی ویل. اس کی ایک ایک جھاڑو وہ بناتا ہے وچ از دا بیسٹ جھاڑو, کہ وہ ٹوٹتی نہیں ہے. انفیکٹ I have been telling people کہ آپ دوسرے لوگوں کو تو کام کر ہی رہے. دیکھیں جو لارجر انڈسٹریز ہیں ان کو تو ابھی کوئی نقصان یا فائدے کا بھی سوال نہیں پیدا ہوتا, لیکن جب تک آپ دوسرے اسمال انٹرپرینرز کو آنے نہیں دیں گے تو پھر کیسے آگے بڑھے گا کام. بیکاز صرف جب ایک یاد رکھیے کہ کوئی بھی آپ کام شروع کرتے ہیں, چاہے وہ اسمال بزنس ہو یا مڈل ٹیئر کو آپ ریوائز کرتے ہیں یا اسکلیشن پہ لے جاتے ہیں یا اسکلیٹر پروگرام ہوتا ہے, اس میں آپ 1 سے 2 لوگوں کو کام بھی دیتے ہیں, ان کے پھر اس کے آگے کام چلتا ہے تو ان کے بھی گھر باریاں چلتی ہیں, ان کی بھی رزق روزی آتی ہے. تو یہ ایک بہت ضروری اسپیکٹ ہے کہ اگر ایک بزنس مین اگر میں کل سوچتی ہوں کہ مجھے فوڈ بزنس میں جانا ہے, تو ظاہر ہے میں کسی وینڈر کو بھی لوں گی, کسی سے سامان بھی خریدوں گی, کسی سے پیکیجنگ بھی کراؤں گی, تو 2-3 لوگوں کو تو آٹومیٹکلی کام مل گیا نا. تو انٹرپرینورشپ از آل اباؤٹ ایکسپینڈنگ فیوچر آف ورکس. صحیح. اچھا, آڈینس کو میں بتانا چاہتی ہوں, اگر آپ نے ارم مسعود کے پیج پائن کمیونٹی کو جوائن کرنا ہے, وچ از PINE, پائن پھر کمیونٹی, آپ فیس بک پہ وہ سرچ کر سکتے ہیں ان کے پیج کے بارے میں. آپ ارم مسعود کو آلسو بھی ایڈ کر سکتے ہیں لنکڈن میں اور فیس بک پہ. ان سے آپ سوال کریں, یہ آپ کو بہترین طریقے سے جواب دیا جائے گا کہ کس طرح ایڈورٹائزنگ اور مارکیٹنگ میں آپ کو قدم رکھنا چاہیے. ارم, کبھی آپ کو کوئی ایسی ڈیفیکلٹی ہوئی ہے کسی بزنس کلائنٹ کے ساتھ جو بہت ہی پھنسی ہو, سر کھا جائے؟ ہاں, پائن خود بھی کافی پھنسی ہے کیونکہ پائن بھی اسٹارٹ اپ ہے, تو ظاہر ہے پائن خود بھی بہت پھنسی ہے. بٹ یس, ہوتا ہے. جیسے اب آپ آ جائیں اور کہیں کہ ہمیں بزنس کرنا ہے, لیکن پتہ نہیں اللہ واسطے کون سا بزنس کرنا ہے. تو جب آپ کے دماغ میں خود کوئی ایک آئیڈیا صرف بزنس نہیں جنریٹ کر سکتا نا, اس آئیڈیا کو آپ صبح اٹھ کے خواب دیکھ لیں کہ جی میں تو بن گیا قائد اعظم یا میں بن گئی شاہ رخ, تو پھر ایسے نہیں ہوتا نا. اس آئیڈیا کو فارمیشن کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس آئیڈیا کو ہم آگے کیسے لے کے جائیں گے. اور خواب دیکھنا بہت ضروری ہے, بیکاز اگر آپ خواب نہیں دیکھیں گے اور آپ کے اندر کوئی بزنس آئیڈیا کہتے ہیں نا نہیں پیدا ہوتا دماغ میں, if it's not there, تو آپ اس کو ایگزیکیوٹ نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا خواب میں پورا کر سکتی ہوں یا آپ کا بزنس آئیڈیا میں پورا کر سکتی ہوں, تو وہ غلط ہے. آپ کو اپنے آئیڈیا کو ساتھ لے کے چلنا ہے, اور اس میں لوگوں کو یہ سب سے جو مین چیز یہ ہوتی ہے لیلا کسی بھی بزنس کو سٹارٹ کرنے کے لیے, کہ اس پہ یقین کتنا ہے آپ کا خود کا یقین کتنا ہے کسی کو Believe in آگے لے کے yourself. چلنے کا. Always believe in Yes, that is yourself the most and important always thing. think positive. اگر آپ پازیٹیو سوچیں گے تو اچھی چیزیں آپ کے ساتھ ہوئے گی زندگی میں. اچھا, آپ کو بھی بتانا چاہتی ہوں, آڈینس کو بھی بتانا چاہتی ہوں, ہم بزنس اور مارکیٹنگ کے بارے میں بات کر رہے ہیں. آج میں ٹی وی پروگرام دیکھ رہی تھی, اینڈ اس میں جی انٹروڈکشن کروایا تھا ایک انگریز آدمی کا. اچھا بھائی, he was only 25 years old, 25 سال نہیں, سوری 23 ایئرز اولڈ. یونیورسٹی سے گریجویٹ ہوئے, لیڈس یونیورسٹی سے گریجویٹ ہوئے, اور ان کا شوق کیا تھا, جو انسٹاگرام پہ بگیسٹ سیلیبریٹی بن چکے ہیں, اور وہ کیا کرتے ہیں, وہ صرف جا کے بینچ پہ بیٹھتے ہیں, اور اس کو صرف بینچ کو, وہ ان کا صرف طریقہ ہوتا ہے کہ یہ بینچ اچھی ہے,
ये लकड़ी अच्छी है, तो वो जो है इतना उनका बिजनेस बढ़ गया है दैट ही एक्चुअली बिकेम अ बिगेस्ट सेलिब्रिटी ऑन इंस्टाग्राम। क्या है, बेंच पे बैठता हूँ और वो दुनिया भर की बेंचों पे जा रहे हैं, उनको टिकट्स मिलते हैं कि वो आए और इस बेंच पे बैठे और बताए कि ये बेंच अच्छी है कि नहीं है। तो पाकिस्तान के अगर बेंच में बैठा तो माशाल्लाह के डंडे वगैरह गिर जाए और नीचे गिर जाए। वो तो ये बता रही कि देखिए छोटी छोटी पाकिस्तान में तो चीजें। सबसे बड़ी बात है बेंच ही नहीं होती तो डंडे तो बहुत दूर की बात है। नहीं नहीं, इसलिए मैंने चलो भाई पाकिस्तान में जो आप लोग के जो कराची में जो पुल जब डिफेंस जाते हुए जो पुल आता है उसमें मैंने पत्थर की कुछ बेंचेस देखी थी। और आपको तुम ही हमारे आके सिंध बैठ का के तो तस्वीर खिंचा लेना। आपको हमारे सिंध का टूर तो याद ही है, तो आपको याद है मेरी उर्दू कैसी थी वहां पर। इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि मुझे प्लीज स्टार माजरत वॉर्स। चाहती हूँ। मैं माजरत ख्वाह हूँ अगर मुझसे कोई गलत अल्फाज उर्दू का निकल जाए। अच्छा इरम, आपके पास टाइम कम है, आपने कहा कि आपको मीटिंग पे जाना हाँ है, यू मेरे हैव पास वेरी 3 मिनट है बस। हाँ 3 मिनट है, तो प्लीज 3 मिनट में एक अच्छा सा मैसेज हमारे ऑडियंस को दिखाएं। हाँ मैसेज तो बस यही मैं दे सकती हूँ कि अगर बेहतर इंसान वही है जो हर रोज कोई एक नई चीज अच्छी सीखे, फिर उसको खुद अपने अंदर उसमें बसने की कोशिश करे या अपने अंदर बसाने की सही। कोशिश करे। और आई थिंक अब तुमने मुझे कोई पैसे तो नहीं दिए लेकिन फिर भी मैं तुम्हारी यहाँ पर एक बात करूंगी कि लैला जैसे लोग जो होते हैं ना दुनिया में, वो आपको बहुत एक ऐसी फीलिंग देते हैं कि कहीं आप कमजोर होते हैं ना, तो फिर मैं लैला को देख लेती हूँ तो फिर मुझ में ताकत आ जाती है। मैं बड़ी कमजोर औरत हूँ वैसे, लेकिन जब मैं दूसरों को देखती हूँ ना तो फिर मुझ में एक एक चीज की कहते हैं तो बहुत आजकल सब ये लोग फ्रेज हैं कि ओ शी इज अ वेरी स्ट्रांग वुमेन। पर ये याद रखिएगा कि एक स्ट्रांग वुमेन एक माँ भी होती है, एक बहन भी होती है और एक बेटी भी होती है। तो फिर वो जाके बड़ी मुश्किल हो जाता है। अगर आप औरत को कहते हैं तो औरत से तो दुनिया में कोई ज्यादा स्ट्रांग चीज नहीं होती, लेकिन यही औरत जब एक रिश्ते में आ जाती है तो बहुत ही कमजोर हो जाती है। बस तो इस औरत की इज्जत करना सीखें। जबरदस्त, बड़ी आपने अच्छी बात बोली है, मैंने इन्हें कोई पैसे नहीं दिए थे। तो चले इरम, बहुत बहुत शुक्रिया इमोशनल हो गई आपने लैला। हमें नहीं अभी आंसू नहीं निकले, मगर आपने इतनी प्यारी प्यारी बातें बोल दी, बहुत मैं बहुत जित शुक्रिया। नहीं, मैं और तुम्हारी पूरी इल्मी सिटी का भी बहुत थैंक यू कहना चाहूंगी। थैंक यू फॉर हैविंग मी। अनफॉर्चुनेटली मेरा ये नहीं खुल सका कैमरा, बट मैं काफी अच्छी, 2 आंखें हैं, एक नाक है, कान है, सब कुछ है माशाल्लाह। कोई ऐसी मैं कोई भयानक शक्ल की औरत नहीं हूँ, लेकिन वो आप लोगों का सबका शुक्रिया। और मैं फिर एक शो करूंगी, लेकिन अब मैं चाहूंगी कि लैला तुम हमारे स्टार्टअप्स का कोई शो करो ताकि उनको आगे आके बोलने का मौका मिले कि जी वो लोग बिल्कुल, कैसे। इंशाल्लाह ताला, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इरम, आई थिंक वी लॉस्ट इरम। चले भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका आज का प्रोग्राम देखने का। इंशाल्लाह आपसे मेरी मुलाकात अब कल होगी एक बहुत ही अच्छे गेस्ट के साथ, और हम बात करेंगे एजुकेशन पे। इन अ मीन वाइल अपने अच्छे फ्राइडे को गुजारे, नाइस वीकेंड, अल्लाह हाफिज फ्रॉम मी।